تنزیل نور حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیًا وحافظا وقائدا وناصرا دلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد وعجل فرج رب صلی اللہ محمد وآل محمد دعا ہے مالک اللہ بانیان دی صف ماتم وچھائی اپنی عظیم بارگاہ قبول فرما مالک اللہ اس بستی دے جتنے مومنین و مومنات سادات و غیر سادات اس دنیا تو چلے گئے خصوصاً لیاقت علی دے والدین بھائی غلام باس مدا حسین ٹھیکیدار میرا مالک جتنے مرحومین اس دنیا تو چلے گئے میرا اللہ درجات بلند فرما جتنے مومنین اس پاک ذکر چ اپنے دل چ نیک شرعی حاجات مقاصد لے کے آئے ہو میرا اللہ تو دلاں دے راز جاندے ہیں ہر دی نیک حاجات اپنی بارگاہ چ قبول فرما مومن پریشان ہے میرا مالک اپنی بارگاہ چ پریشانی دور فرما ساریاں دعاواں دی ہکو دعا میرا اللہ مشکل دور ہے شیان حیدر قرار تے اس ذکر دا صدقہ میرا اللہ ساڑھے 12ویں ہادی دا جلد ظہور فرما دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات باواز بلند تلاوت جیو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن دی ابتدا تے بلند صلوات للہ رب العالمین تو وسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اعلان پہ ہوندن شام دے وچ علی دیاں دیاں راضی ہوندن اکبر دبابہ توڑی آئے قبول فرما پھر آکھ دینا بھیراواں دا حکم آئی خطبے دے بعد عادت نہیں عبادت اس ویڑے دا ایک وین کر دنج جڑے علی دیاں دیاں نو پرچاویں آئے ہو ایک جملہ پڑھ دا دکھاں دا
जितनी हाय बुलंद कर सको हाय उतनी बुलंद होवे, पर्दे वाली साढ़े ते राजी जावे। सवाल करो सैयदा दा केड़ा ऐलान पे होंदा है? ऐलान पे होंदे शाम दे विच आओ वेखो पर्दादार कमीने आदन बेवारस हिन जैंदा दिल आदे ओ बेशक आन के। बाबा नौकर धिया दे काजो नी बेवारस हिन जैंदा दिल आदे ओ बेशक आन। मैं नौकर हाँ मैं नौकर हाँ मैं नौकर हाँ जी, धियां लीदियां तुहाडे ते राजी होवन। बेवारस हिन जैंदा दिल आदे ओ बेशक आन। गल मेरी उस बंदे नाल है जेड़ा मजमे च भैणा दा फिरा बैठा है। जुमला अगला सुनिया है, आदा पिया जड्डा पत्थरां दी ओ बरसात दे विच वो डिठा भेण ने वीर बीमार सज्जाद जंजीर चुम के शबीर दी धी आदी है मैं पत्थर झले दियां तेरे हिस्से दे तू लाग वंज नाल। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, जी जी जी। आदा पिया जड्डा पत्थरां दी ओ बरसात दे विच वो डिठा भेण ने वीर बीमार बिराद जंजीर चुम के पिया दिए मैं पत्थर झले दिया तेरे हिस्से दे तू लग वंज नाल। भैन जो आई बिरा नू जख्मी तो वेख नहीं सकती। नौकरा बाबा मैं पत्थर झले दिया तेरे हिस्से दे तू लग वंज नाल। ओ वैने जिस वैन ते आलिया दी मोहरे शाम दे 9 मील बाहर आके जी फिर आखा जी नौकर जी आदा पिया ऐलान पे होंदे ओ शाम दे विच आओ वेखो पर्दादार ओ बेवारस हिन जैंदा दिल आखे ओ बेशक आन। आदा पिया जड्डा पत्थरां दी बरसात दे विच वो डिठा भेण ने वीर बीमार सज्जाद जंजीर चुम के शबीर दी धी पिया दिए मैं पत्थर झले दिया तेरे हिस्से दे तू लग वंज नाल। अल्लाह करे मैं तुहानू वैंड समझावा। शाम दे 9 मील बाहर आके आलिया दा जख्मी काफला रुक गया। 3 दफा दा दवारा मैं अली दी धी दी नगरी दा मेरा एक तवसल है मैं वैन होकर लगा जिस वैन ते आलिया दी मोहर अली दी धी दा काफला रुकिया। सज्जाद दे हत्थां ते खत आया बाकिर दे बाबे खत खोलिया ते रात वध पई। अली दी धी मामल दा पर्दा हटा के पिया दिए वे बाकिर दा बाबा हुण रात क्यों रोने? सैयदा दे फुफी अम्मा उस कमीने दा खाते ओ खाते च पिया लिखदा है हुण ए शहजादी नहीं साडी कैदन बन गई है। हुण इनू आखो महमल तो लेके शाम दे 9 मील बाहरों पैदल टुरदी आवे। अम्मा रोंदा इसे गलियां तू जख्मी है तू 9 मील टुरसे कीवे। सज्जाद गल कीती है आलिया जमीन ते जान पईए बीबी आदी है तू रात ना रो ओ मैं गुजर वैसा मेरे टुरन तू ना घबराए ओ मैं छतरी शहर अबूर किते ये ता 9 मीलां दा। थोड़ा आवाज देवी जवान भाई बैंड सुनावा नौकरा मैं छतरी शहर अबूर किते ये ता 9 मीलां दा। जेड़े बजुर्ग को इजाजत दो एक वैन करिए बजुर्गों के हिस्से का जी वैन करा जी। बीबी आदि है सजाद रात न रो आदे क्यों न रो वाली दीदी पे आदि है मेरे मुक गए माँ ओ भिरावा दे गए मौसम रंग बदला आलिया पे आदि है मेरा जदन दा खासी हाय ओ ले गया है वो मैनू आ गया टुरा ओ मैं सदके आलिया राजी होवे नौकरा जितनी बारी आखो ज़ादार तुहाडा नौकरा बीबी आदि है मेरे मुक गए मां ओ फिरावा दे
दिए मेरा जदन दा गाजी हाय ओ ले गया है वो मैनू आ गया टुरा पहला कदम बाजार चैस फिर आखा नौकरा बीबी आदि मेरे मुक गए मां ओ फिरावा दे गए मौसम रंग बदला आलिया पैया दिए मेरा जदन दा गाजी हाय ओ ले गया है वो मैनू आ गया टुरान चलो जेड़ा बंदा जे थोड़ी हाई नहीं कर सकिया ओ वेने जड़ा तू 3 साल पहले मैं आलिया दी कबर ते कीता बुजुर्गा दे आए अली दी धी केड़े रंग शाम आइए घिन जख्मी नो ओ भर जाया को हाय मेरी सैन बाजार च आ डिठे वीर दे कातल हाय ओ कुर्सियां ते वो मेरी सैन दी दिल केड़ा बंदे जेड़ा है न करे बुजुर्गा दे आए लगा पत्थर रुबा बदे बाजू ते या हुसैन मेरी सैन जलाल च आ सुन सो आलिया पे यादी है मैं नस्ल उमैया कार खत्म डेंदी वो मैनू चुप सजा दुनिया ली दी राजी होने भाई अकबर दा बाबा तो पुरसा कबूल फरमावे जितनी अखां जितने आंसू अली दी धी दे दुख च वसन जी फिर आखा नौकरा ली राजी हो भी लगा पत्थर रुबा बदे बाजू थे हो मेरी सैन जलाल च आ बीबी आदि मैं नस्ल उमैया कार खत्म डेंदी वो मैनू चुप सजा चलो कच्छी आजादारी दा मरकज है मैंने तुहाडे बुजुर्गां दा एक वैन याद आया अली दी धी दा पहला कदम बाजार च आए बीबी आदि सजाद एक बारी कड़ियां तो मत्था चा ते मां दी हालत वेख अली दी धी सजाद नु बुलाए शिमर ते खुदा दी लानत होवे ताजिया ना लेके उठे आए जिथे कड़ी है काई कैदी दुआ है इस इरादा कीता मैं ताजिया ना मारा बीबी आदि रुकदा है या मैं सड्डा गाजी अब्बास दा ना आया गाजी दे सर परवाज कीता है अली दी धी दे सर ते आके पिया दे जिवें हुक्म दित्ते आज शाम दे विच वो मैं सदके इंज करबल चा सदके गाजी पिया दे ना भजदे घोड़े अजरुकुम सैयदा मेरा अल्लाह जितनी अखां अली दी धी दियां दुखां च वसियां मेरा मालिक अल्लाह मिंबर ते नरोंदी अखी नाल दुआ है अख दुनिया दे किसे गम च न वसे जी आखा मैं नौकरा गाजी याद जिवें हुक्म दित्ते ओ आज शाम दे विच वो ओ इंज करबल च सुन सो गाजी पिया दे ना भजदे घोड़े हाय ओ लाशा ते वो ना हाथ विच रसियां अलमा लवेण करके पिया दे ना लगदी बरछी अली दियां दियां तुहाडे ते राजी होवन अकबर दा बाबा तुहाडी एडी सोहनी मुकान कबूल फरमावे इन रोंदियां अखी नाल दुआ करया मेरा मालिक अल्लाह जितने मरहूमीन टुर गए ने सुनिया तू खसूसन जिन्हां दे इसाले सवाब वास्ते सफ़े मातम विछाई गई मेरा अल्लाह इस मुकान दा सदका मरहूमीन दे दर्जात बुलंद फरमा बानियाने मजलिस मेरे भाई जान दी इज्जत रिज़्क बख्त च मेरा अल्लाह इजाफा फरमा सारियां दुआवां दी हिक्को दुआ मुश्किल दौर है शियाने हैदर करार ते इन्हां हंजुमां दा सदका मेरा अल्लाह साढ़े 12वें हादी दा जल्द ज़हूर फरमा अखी साफ करके हन्नू पूंछ के आलिया सैन दी ज़ात ते सलवात सारे तिलावत फरमा मजलिस आज़ादी कबूलियत 12वें आका दी आमद व सलामती वास्ते हिक्को सलवात पढ़ो ते सारे मिलके वा जमात तिलावत फरमा
नारे तकबीर। खालिक अकबर का नाम बहुत बुलंद है, जितना बुलंद चाहे सो इबादत अजीम हो सी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जिन्हों का इमाम अली है, जिन्होंने बंदियां नूं मामा नादी अली पढ़ के दूध पिलाए, सज्जा बाजू बुलंद करके गाजी दे इलम नूं सलाम कर सो। नारे हैदरी। इबादत का मेरा एक हिस्सा मुकम्मल होया। इबादत का दूजा हिस्सा मुकम्मल करने वास्ते मेरा दिल है थोड़ा जिहा फजाइल का हिस्सा जनाब दे ज़हन दे हवाले करी। ए भाई मैं सैयदा ते आदि ना ही शायदा मजबूरी मेरा पुत्र मकान दी छत डठे लत्ता तो माजूर थी गए मुल्तान की बैठे रही हूँ लाहौर दा ओ देर इलाज 2 तो 3 लाख तक उनका खर्चा है। मैं गरीब सैयदा, मेरे नाल मेहरबानी करके इमदाद चा करो। मैं टूरण जो गई ना कोई 1-2 बंदा उठी पवो बशीर मलंग नाल संगती ला के मैं स्टेज ते बैठा फी सबीलिल्लाह जेड़ा कुछ फरो मेरी इमदाद करो। दिल है थोड़े जे फजाइल पढ़ लिए, चूँकि दिन ऐसे वक्त ऐसे रात ऐसिया ने ना दिनों की फजीलत अली वलीउल्ला पढ़ने वाले ही जान सकते। इन्होंने दिनों च बड़िया खुशियां ने सैयदां दे वेड़े च। बाबुल हवाइज शहजादा अली असगर की आमद का दिन आई, फिर बादशाह की आमद आई दिन ने, फिर सरकारी अली सरदार की आमद का दिन। तो चलो थोड़ा जा फजाइल हो जाए, उनके बाद फिर जनाब दा सलाम करिए। 4 सतरां पढ़ते हैं जी, उन्हें 17 के बाद फिर मैंने पता लग सी भाई कितना हिस्सा फजाइल दा तिलावत करना है। तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे, तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। सारे मिले है जी। मजलिस एक रब का ना होंदा है, पढ़ाई एक तार का ना होंदा है। वो तार होंदी है मजमे ते जाकिर दे दरम्यान। अगर माहौल खराब होवे तार टुट जाए ना फिर पढ़न का लुत्फ है ना सुनन का लुत्फ है। चलो 2 सतरां जड़ियाँ पढ़नियां ने वो कोशिश है बई असी कुछ दे के जाइए। इत्थों 4-5 घंटे अगर सफ़र करके आए हैं तो आडा हक बनता है कुछ ना कुछ इत्थों लैके उठो। एक लफ्ज़ ही ना, एक लफ्ज़ ही जाकिर दा देहन च रह जाए, लफ्ज़ अच्छा होवे तो फिर उस दे आउण दा मकसद हल हो जाता। ठीक है जी। तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। किदे नाल गल है भाई? हज़ारा बिरादरी दे शोदा इस दुनिया तो चले गए हैं, उनकी जनती ने मेरा अल्लाह दर्जात मजीद बुलंद फरमाए। की समझते हैं बंदे? पहला लफ्ज़ फजाइल दा जे हुसैन वाले वसूल करो। इन्हां दे गले कट्टोए डर जासन, इन्हां दे हथ कट्टोए डर जासन। शबीर दे मैंबर ते खलो के प्यादा हुसैन वाले ते कदी डरना सीखे ही नहीं। बिस्मिल्लाह या अली। उन्हें आख्या कोई दलील है तुहाडे कोल, डरदे क्यों ना हो? हर मैंबर ते खलो के हर हुसैन दे दुश्मन नूं चैलेंज करके आख्या। तुहाडा चेहरे ही खिले, मैंने पता लगे मेरी गल दी समझे, मैं मुतमिन हाँ। हर मैंबर ते हर शबीर दे दुश्मन नूं चैलेंज करके आख्या तू जो कर ले, तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दोगे। क्यों? हमारे यहाँ तो लाखों से 72 जीत जाते हैं। सारे बोलो हैदरी। बहुत मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। बादशाह अली दी आमद हुई, किताब वाले एक वाक़या लिखिया। उन्हें आख्या जी बादशाह अली अपनी आमद ते कबल अज़ नज़ूल कुरान मुहम्मद बादशाह के हत्थों ते कुरान सुनाया। फिर सुन लो, सरकारी अली सरदार की आमद इस दुनिया ते हुई, बादशाह मुहम्मद के हत्थों ते बादशाह अली कुरान सुनाया। इतराज़ करने वाले ने इतराज़ कर दिता। उन्हें आख्या जी अगर अली अपनी आमद ते कबल अज़ नज़ूल कुरान यानी कुरान दे नज़ूल तो पहले मुहम्मद दे हत्थों ते कुरान सुना सकता है तो फिर मुहम्मद अपनी आमद ते कुरान क्यों नहीं सुना सकता? गल तो सोचने वाली है ना जी। हालांकि मुहम्मद अली दे भी मौलन साडा कीदा जी। उन्हें आख्या अगर अली अपनी आमद ते कुरान दे नज़ूल तो पहले मैं कसीदा शुरू कर लगा जी, मुहम्मद बादशाह के हत्थों ते कुरान सुना सकता है तो फिर मुहम्मद अपनी आमद ते कुरान क्यों नहीं सुनाया? गल सोचने वाली है। आओ एक जवाब देविए तो कसीदा शुरू करिए। हर शख्स हर एक बात को पाता ही नहीं था, जहनों में कोई लफ्ज़ समाता ही नहीं था। वो झलिया कुरान सुनाते भी भला किसको मोहम्मद, कुरान किसी और को आता ही नहीं। हैदरी सुभान अल्लाह। तुहाडे माहौल की क्या बात है, तुहाडे म्यारे समाज की क्या बात है। लो 13 रजब ज़हन च रखो, बादशाह अली दी आमद ज़हन च रखो।
صرف جشن تسی تے اسی تے نہیں نہ منانے، نہ اسی مناندے پہ کچھ اور ہستیاں جنہاں دا تن تعارف کروائیے کہ جنہاں بادشاہ علی دی آمد تے ڈھیر سارے خوش ہونے۔ اور پھر انہاں دنوں چ میں ہر ممبر تے ایک منت کردا بھئی علی ولی اللہ پڑھن والے دے چہرے تے خوشی ہونی چاہیے۔ ہن ضروری تے نہیں بندہ جشن وچ بوے تے بندے آخر بھئی علی دے نوکر نے، اسی گلیاں چ ٹریے، اسی گھر چ اٹھیے، اسی بازار جائیے، پھر ساڈے چہرے تے اتنی خوشی ہوے بندیاں نوں پتہ لگے جو انہاں دے سردار دی آمد ہے۔ اور پھر نوکر چنگا ہوئی ہوندا ہے جڑا سرداراں دی خوشی چ خوش ہوے۔ انہاں دنوں چ خوش نہیں ہونا تے پھر میرے خیال وچ بندہ ساری زندگی خوش نہ ہو۔ چلو قریب تو شروع کر کے 2:17 دسیے بھائی بادشاہ علی دی آمد تے کون کون خوش ہے۔ پڑھیے قصیدہ جی۔ اپنے گھر نو رب سجاونا ہو کعبے وچ علی نے آونا، 2-3 لفظ نے۔ اپنے گھر نو رب سجاونا او دی وجہ کی ہے جی، کعبے وچ علی نے آونا، اپنے گھر نو رب سجاونا ہو جنہ دے امام علی بازو بلند حیدری، دوجا نعرہ حیدری، تریجا نعرہ حیدری، چوتھا نعرہ حیدری، بازو بلند کر کے بولو پنجواں نعرہ حیدری۔ پہلی سطر تو نکھیڑا ونڈ، کتنا قصیدہ پڑھنا ہے؟ لفظ سنے جی۔ ات مناونا جشن اساں، او ات مناونا جشن اساں، عرش تے خدا مناونا۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، مہربانی جی۔ حیدری بہت شکریہ۔ بادشاہ دی آمد تے صرف فرش والے خوش نہیں، عرشی خوش نے، چونکہ بادشاہ دی آمد بسم اللہ جی مالک رزق کی ابتدا فرماوے۔ چلو بادشاہ دی آمد ہور تو بعد ایک سطر ہور پڑھ دینے، عرش تے خدا مناونا، چہرہ پڑھنا ہے علی دے نوکر دا، کتنی سمجھ آئیے۔ یوسف و یعقوب دوستو، یوسف و یعقوب دوستو، جھولا شاہدہ جھولاونا۔ حیدری مہربانی سر، حیدری وہ طبیعت فریش ہوئی ہے جی۔ سرکار علی بادشاہ دی آمد ہوئی اس دنیا تے، آمد ہوئی بادشاہ دی تے او فرشتے سارے سردار ملائکہ جبریل دے کول آ گئے۔ انہاں کہا بھائی جبریل دس تے صحیح آج فرشاں تے کی ہے، آج کیوں اتنی خوشی ہے، آج کیوں اتنا نور ہے سیدان دے وہڑے چ؟ ملائکہ سوال کیتا، عرشی مخلوق جبریل تے سوال کیتا۔ جبریل جڑا مسکرا کے جواب دیتا ہے، میں سطر پہ پڑھدا، جھولا شاہدہ جھولاونا، جھک کے عرش ویکھدا پیا ہے، او جھک کے عرش ویکھدا پیا ہے، اج نبی علی نو چاونا۔ کو طبیعت ٹکی ہے جی، ایک ادھا قصیدہ اور پڑھیے۔ ساؤنڈ والے بھائی جان اللہ تہاڈی توفیقات وچ اضافہ فرماوے۔ جی جی پھر پڑھ دے بھی جھولا شاہدہ جھولاونا، جھک کے عرش ویکھدا پیا ہے، او جھک کے عرش ویکھدا پیا ہے، اج نبی علی نو چاونا۔ بسم اللہ کریں، تسی زندہ باد، حسین آلے زندہ باد، حسین دے نوکر زندہ باد۔ اچھا ایک سطر پڑھی اردو زبان دی، آزاداری دے حوالے نال رخیز دھرتی ہے، ایتھے بندے کی پڑھنے تے کی صرف جو کچھ نوکری ہے وہ تہاڈے کولوں دعا لینے واسطے،
ਇੱਥੇ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੀ ਖਲੋਤਾ ਔਰ ਮੈਂ ਕਦੀ ਵੀ ਇਸ ਪੱਟੀ ਤੇ ਇਰਾਦਾ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜੋ ਇੱਥੇ ਜ਼ਾਕਰੀ ਮਨਵਾਵਣੀ تو صرف دعا لینی ہوندی بزرگ دعا کر دے سن چونکہ بزرگاں دی محنت تے بزرگی تشریف فرماؤ بندے سوال کر دیں بھئی دسو علی بادشاہ دا اس دنیا تے آن دا مقصد کی ہے تے 5-7 شعر نے قصیدے دی جی اس شعر وچ بھائی جانوں نہ 17 چ بندیاں نہیں دسنا ہے جہان نو دسنا ہے بھئی جڑے سوال کر دیں اور گل اس بندے نالے سو اسی بادشاہ علی دے نوکر بیٹھے ہو ایتھے بھی علی دا ایتھے آندا ہی ہوئے جڑا اس گھر دا نوکر ہے جس دے ضمیر دا مالک حسین ہے تو چلو جڑے بندے اجے بھی علی بادشاہ نو سوچ دے پین من دے نہیں اونا بندیاں نو دسیے جو علی بادشاہ اس دنیا تے کیڑے رنگ چاہے اور بادشاہ دا اس دنیا تے آن دا مقصد کیا ہے پڑھئے جی علی کا باب بسانے آ رہا ہے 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 مقصد دسن لگا جی مقصد بادشاہ علی دے آن دا پہلا مقصد سنے علی کا باب بسانے آ رہا ہے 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 خدا کیا ہے بتانے آ رہا ہے سفر کر دے ہوئے آئے جی سفر کر دے ہوئے آئے اچھا ایک سطر دا جواب دے سو تے ڈھیر لطف آسی جتنے بھرام آتمی بیٹھے ہو بھائی کوشش کرے گل دا جواب ہو جائے تے سطر دا لطف آسی بادشاہ علی دی آمد تو پہلے کعبے کی ہوندہ ہی تہاڈی زندگی ہوئے او لفظ بہت ذہنی چ رکھو تے میں سطر پڑھن لگا خدا کیا ہے بتانے آ رہا ہے خدا کیا ہے بتانے خدا کے گھر میں تھا قبضہ بتوں کا خدا کے گھر میں تھا قبضہ بتوں کا علی قبضہ چھڑانے آ رہا سارے علی حیدری زندگی دراز ہوئے سیدہ رزق کی اضافہ فرماویں علی قبضہ چھڑانے آ رہا ہے علی قبضہ جتنے بندے بادشاہ دے ذکر اس وحڑے دے ماتمی ہو ایک باری سجا بازو بلند کرو جی الحمدللہ سارے ماتمی آئے سارے حسین دے نوکر نے تھوڑا جے لفظ مشکل ہے لیکن اس دھرتی واسطے لفظ مشکل نہیں ہونا چاہیے نجم شرازی اس ممبر تے کھلو کے بادشاہ دی آمد دی تریجی وجہ دسن لگ گئے کہ علی اس دنیا تے کیوں آئے علی قبضہ چھڑانے سجائے گا زمین پر جو معلا سجائے گا زمین پر جو معلا علی اس کو بلانے آ رہا ہے چلو قریب کر دے بھی یہ سرکار علی اس دنیا تے آئے بادشاہ دی آمد ہوئی نا تے سرکار محمد مصطفیٰ خوش ہو گئے آمد تو پہلے خوش ہوئے تے بندیاں سوال کی تو نہ کیا یا رسول اللہ دسو تواڈے چہرے تے اتنی خوشی کیوں ہے تسی ایڈے خوش کیوں ہو دکھ لگنا ہے میں اس بندے تے جڑا ماں دی جھولی چو فضیلت سندا ہے پھر بندہ سر ہلا جاوے اور میں ہر ممبر تے آدم بھئی سر ہلانا بیماری تے بولنا عبادت ہن ذرا سر چویا تے لطف لویا انہاں کیا بادشاہ محمد نو تسا خوش کیوں ہو تواڈے چہرے تے اتنا نور ہے خوشی کیوں ہے تے نبی مسکرا کے جڑا جواب دیتے میں سطر پہ پڑھدا علی اس کو بلانے آ رہا ہے علی اس کو بلانے کہا سرور نے اب محفوظ ہوں میں مجھے حیدر بچانے آ رہا علی علیہ السلام
چلو ایک وجہ اور دس دیاں تے سلام کر دیاں کہ بادشاہ اس دنیا تے کیوں ہے. میں سب تو وڈی وجہ دسن لگا. مجھے حیدر بچانے اگلے شعر اگلی سطر ایک لفظ آ رہا ہے جوف. جوف دا مطلب ہوندہ ہے درمیان, بالکل سنٹر. جی زندگی ہوئے او لفظ دینے چھ رکھے تو لطف لوے مجھے حیدر بچانے حرم کے جوف میں حیدر اتر کر سر چوے آئے حرم کے جوف میں حیدر اتر کر خدا جھوٹے بھگانے آ رہا. اللہ صحت دے سیدہ توڑا سایہ توڑی اولاد دے ساتھ تے سلامت رکھے. لو سونا سن دے پہ ہو دل ہوئے تے ایک سطر بادشاہ حسین دی عظمت دی پڑھی ہے جی. رب دی سومک روز جہان حسین دہے رب دی سو مکروز جہان. اے دلے بھرا میرے بالکل مفت سن دے پہ حیدری نہ نیاز دین دے پہ ہو تے نہ داد دین دے پہ ہو. ایک کام تے کرو کیڑا سوکھ ہے میرے خیال ہی داد سوکھی ہے نیاز اوکھی ہے. چلو سر چوے آئے ذرا توڑے چہرے کھل جاون دن نہیں ایسے بھائی توڑے چہرے کھل جاون تے ساڑے آن دا مقصد حل ہو جاوے. رب دی سو مکروز جہان حسین دا ہوئے. آؤ کون ہے حسین دا تے حسین کس دے مگلی سطر پہ پڑھ دا. رب دی سو مکروز جہان حسین دہے ہاں روز جہان حسین دہے غیرت مند ہر ایک انسان حسین دہے. حیدری چوکھی ہیں اس طرح ہونے بھائی ایڈا سونا بول دے پہ ہو نوکران جی نوکران. رب دی سو مکروز جہان غیرت مند ہر ایک انسان غیرت مند ہر ایک انسان. آج بھی کچھ بندے وانڈی نہیں پہ کر سکتے جو حسین کون ہے تے یزید کون ہے. ایک باری سارے بولو کہ یزید تے لعنت. بندیاں کو لو وانڈی نہیں ہوئی کہ محمد دے پتر دی فضیلت کتنی ہے. آؤ ایک سطر میں پڑھ دا اس سطر دے بعد فیصلہ آپ کر لوے آئے. باوضو ممبر تے کھلو کے نجم شرازی دو سطرانچ وانڈ کرن لگ گئے. جڑے بندے آج شبیر سردار دے بارے سوچ دن جو کون ہے حسین. آؤ گال محمد دے پتر دی ہوئے نا تے گال پھر شیعہ سنی دی ساتھ جیئے. صرف ساڑھی نہیں سارے ہیں دے محمد ایک کو جتنے ہر کوئی بات سے محمد نو اتنا ہی منند ہے. چلو سر چاہو اگر کوئی سنی بھائی شبیر دی مجلس اچھ بیٹھے میں سطر پڑھن لگا تے لطف لوے آئے. بندے دن کون ہے حسین ایک سطر پڑھئے تے دعا لئیے. ممنون حسین دا رب ہے ایندہ آلی حساب نصب ہے. حیدری اونا کیا کیویں حسین دا حسب نصب بلندے تے میں دلیل پیا دینا. ممنون حسین دا آلی حساب نصب ہے. ممنون حسین دا رب ہے توجہ حساب نصب ہے. نانا نبیان دا سلطان حسین دا ہے. حیدر پیو کل ایمان حسین دا ہے. تھینک یو جی بہت شکریہ بہت مہربانی بہت شکریہ سر. نوازش دادی ہو گئی دعائی ہو گئی. جس 17 سے میں قصیدہ شروع کیتا جس 17 سے میں گل شروع کیتی جی گل بڑی لمبی ہے. میں قریب تو شروع کراں. ایک گھر دے دو بندے او گھر پہلے گھرے دا گھر بجے دا بجا شبیر دا دشمن آئی. او نہ چو کرم ہویا ایک بندے تے او اکبر دے پیو دا ماتمی بن گیا. اس گھر تے علم لا لیا
اس شبیر دا ماتم کیتا وہ آزادار بن گیا دوجے پھر دشمن ہی رہے کچھ عرصے بعد اکٹھے ہوئے ایک ونڈ سنے آئے جی اکٹھے ہوئے تے بہ گئے پھر بندہ بہ جاوے تے گلاں شروع ہو جاندیاں اس نے اودے نال انج مذاق کیتا تے اس کہ تو غازی دلم گھر تے لایا تین ملیا کی ہے اٹھ جائے بندہ مجلس چوں جڑا عزادار حسین دا سڑویندے میں 70 پڑا پھر سر ہلاوے اس کہ تو ماتم کیتا تین ملیا کیا ہے تو علم لائے تین ملیا کیا ہے تو حسین دے رستے تے چلے تین ملیا کیا ہے پہلے تے شبیر دا نوکر خاموش رہا پھر اس حسین دے دشمن دا ہاتھ نہ پیا اپنی حویلی چ داخل ہویا تے اشارہ کر کے دیا تینوں دساواں سن شان حسین دی کیے او مایا بہن تے دھیے بہت شکریہ چلو جنہ بندے نے سمجھ آئیے ان دا مقصد حل ہو گیا سن شان حسین دی یاد رکھی سارا قرآن حسین دے رب تو پوچھ لے رب رحمان حسین دے بی بی آدھی ہے میڈے پیو دا ممبر سنبھال گھدئی تے قانون اندھے بدلا نہیں بی بی آدھی ہے حق نہ پیا دے میری نبھ ویسی میرے پاک گواہ جھٹ محمد دی دھیر آدھی ہوئے محمد دی دھیر آدھی ہوئے حق نہ پیا دے میری نبھ ویسی میرے پاک گواہ جھٹ شیعہ انتہائی واجب ہے او قتل حسین تے قید زینب تے میرے سامنے مہرا لا نہیں رو کے بی بی آدھی ہے میری پترا باجوں نبھ ویسی میری دھی بازار بی بی آدھی ہے میری آلیہ پردے دارے جڑا بابا گھر آوے میری کانڈ دا اولا گھن اجرکم من سیدہ راضی ہوئے اے عقیدت توڑی ہے معیار توڑا توڑیاں نسلہ گزر گئیاں لی دیاں دھیاں نو رون دیاں میں نوکراں جی میں نوکراں قتل حسین تے قید آلیہ تے میرے سامنے مہرا لا نہیں بی بی آدھی ہے میری پترا باجوں نبھ ویسی میری دھی بازا او میں صدقے ہو جاواں آ گئی پیو دے ممبر دے سامنے ایک وین کرن لگا جی توڑے مزاج دا توڑی دھرتی دا وین آدن کیوں آئییں آدھی بابے دا حق لین آئیاں آدن نبی دی وراثت دا تیوارسی کوئی نہیں ہوندہ آدن جے کوئی نہیں ہوندہ تے پھر بابا لکھ کے کیوں دے گئے میرے حصے دیاں نوکریاں مکیاں جے تحمل نال جملہ سنے سارے مجمع دی ہائے نکلے آدن بابا لکھ کے دے گئے تے کتھے ہی پیو دا لکھیا کم دویا آلیہ دی ماں دا ہاتھ برکے چو باہر آئے رونا اس سے گل دے جس ہاتھ نو محمد علی تو علاوہ کہیں نہیں ڈٹھا جے ڈھیر سارے بندیاں آلیہ دی ماں دا ہاتھ دربار واہ بھائی واہ سیدہ راضی ہوئے ہر بندہ جان دے نبی دے لکھے دی حالت کیڑی ہوئی جان پئیے تے بی بی رو کے پیا دیئے خیرات نہیں میں حق اپنا تے دربار تو منگ دی پئیاں میں پیو دے علم دی وارس آمتا سمجھو میں بھولے آئے او کھوینے او بہو دیر توڑی وہ نہ کھڑ سنگ دی سلطان بابے دی دھیاں بی بی آدھی ہے میرا کوئی نہیں مان بھرا وعدہ تائیں خالی والدی بی بی آدھی ارمانے آج میرا ہی کوئی بھرا ہو لو ماتم دا ہک وینے جے وین میں تن سمجھا لیا تے ہر عزادار دی مکان ہو جاسی دربار چو جھنکن جھل کے واپس ولی کچھ عرصے بعد پیو دی قبر تے آئی نوکران جی نوکران او بہو دیر توڑی نہ
खड़ संग दी सुल्तान बाबे दी धिया बीबी याद ये मेरा कोई नहीं मान भिरावा दा ताई खाली वलदी बीबी याद आई मैनू पुत्रा दी कसम मैं सच्चे प्यो दी सच्ची धिया दरबार च झिणका झल के वापस वल्ली कुछ अरसे बाद प्यो दी कबर ते आई कबर ते खलोती नहीं झण पई है सैयदा ते कबर हल गई सैयदा सज्जा रुखसार प्यो दी कबर ते रख के रोवना शुरू कीता कबर हल गई नबी दी कबर चो आवाज आई ज़हरा मैं तो वसीयत कर गया जो मेरी धी सारी जिंदगी रोवे नहीं सैयदा रोंदी क्यों पई है रोवण दा नाम आए ते प्यो दी कबर ते हाथ रख के पिया दी इतना सताया मैं रोंदी रहिया खाली वलाया मैं रोंदी रहिया ओ मैं सदके मातम तोड़े मदद भी जायज है भाई सैयदा दा वैन सुनिया है नगरी हल्ली हा खाली वलाया नहीं सिर्फ बाबा मेरा दर जलाया मैं रोंदी रही सदके सदके नौकरा जितनी बारी आखो नौकरा इतना सताया मैं रोंदी रही खाली वलाया ओ मैं भेड़ा दे पर्दे कुर्बान करा मेरा दर जलाया मैं रोंदी रही ओ जड़े धियां दे प्यू बैठे हो चिट्टियां दाड़ियां ले गल मेरी उस बंदे नाल मुहम्मद दी धी रुन्नीए मदीना हल गई है कबर फट्टीए नबी कबर तू बाहर आके दिन सैयदा मेरे बाद किवें निभी आई ते रो के पिया दिए बाबा मैं तैथू केड़ा दुख लुकावा आंखें ता जख्मी चेहरा दिखावा हाय कर ले हाय तेरे वास्ते चे हाय तोड़े वास्ते चे नबी दी धी पिया दिए बाबा मैं तैथू केड़ा दुख लुका आंखें ता जख्मी चेहरा दिखावा ओ बाबा सुन सो ओ हम शीर कोई नहीं मेरा वीर कोई नहीं वल वल डसाया मैं रोंदी रही नबी दी धी रुन्नीए मुहम्मद बादशाह दियां अखी नहीं सावन दे बदल बन गए सैयदा दे ज़हरा डसात सही केड़े केड़े जुल्म होन ते रो के पिया दिए जीवे बाबा तेरा साथ छुटिया मैं थैया जख्मी मेरा हाथ भी टुटिया हाय सीने ते हाथ मार के आखना है नबी दी धी